सूरत अल-नूर आयत नंबर 36। फी बयूतिन, इन अजीम घरों में, आज़िनल्लाहु, अल्लाह ने हुक्म दिया है, अन तुरफ़अ व युज़करा फी हस्मुहु, कि बुलंद किए जाएं और इनमें इसका नाम याद किया जाए। युसब्बिहु लहू फीहा बिलगदुव्वी वल आसाल, इसकी तस्बीह बयान करते हैं इनमें सुबह और शाम। फी बयूतिन अज़िनल्लाहु अन तुरफ़अ, बयूतिन में तनवीन तज़ीम के लिए आई है, इसलिए इसका तर्जमा इन अजीम घरों में किया गया। आज़ीना का लफ्ज इजाजत और हुक्म दोनों मायनों में आता है, यहाँ मुराद हुक्म है। फी बयूतिन किसके मुतल्लिक है? हकीकत ये है कि पिछली आयत में कई अल्फाज हैं जिनमें से किसी के भी मुतल्लिक कर दें तो मायने दुरुस्त होता है। मसलन नूर, कमिशकातिन, मिसबाहुन, अज़्ज़ुजाजतुन और यूक़द, यानी वो नूर हदायत ऐसे अजीम घरों में मिलता है जिनके बारे में अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। इब्ने कसीर फरमाते हैं, जब अल्लाह ताला ने मोमिन के दिल की और इसमें मौजूद इल्म और हदायत की मिसाल ऐसे चिराग के साथ दी जो शफाफ फनूस में है और निहायत उम्दा तेल के साथ रोशन किया जा रहा है, तो इसकी जगह बयान फरमाई कि वो जगह जमीन के तमाम कितों में से, तमाम जगहों में से अल्लाह ताला को सबसे महबूब जगह अल्लाह की मस्जिदें हैं जिनमें इनकी इबादत होती है और इसकी तौहीद का ऐलान होता है। बाज उल्मा ने यहाँ बयूतिन से मुराद मसाजिद ली और तरफ़ाउ से मुराद इन्हें तामीर करना लिया है, और मतलब ये कि ऐसे लोग जिन्हें अल्लाह ताला ने नूर बसीरत अता किया होता है और वो हर वक्त हक के मतलाशी रहते हैं, और जब इन्हें अल्लाह की आयात सुनाई जाएं तो वो उन्हें तस्लीम करने के लिए पहले से तैयार बैठे होते हैं, ऐसे लोग मसाजिद में पाए जाते हैं। इन्हें देखना हो तो अल्लाह की मसाजिद में देखो, जहाँ हर वक्त अल्लाह का जिक्र बुलंद होता रहता है और सुबह शाम वहाँ ऐसे लोग नमाजों तस्बीहात में मसरूफ रहते हैं। अगरचे ये तौजी भी दुरुस्त है, मगर यहाँ ऐसा कोई करीना मौजूद नहीं जिसकी बिना पर बयूतिन के लफ्ज को सिर्फ मसाजिद तक महदूद कर दिया जाए। लिहाजा अक्सर उलमा के नजदीक बयूतिन से मुराद सब मोमिनों के घराने हैं। अल्लाह हमारे घर को भी उसमें शामिल करे, और हर घर में अल्लाह का जिक्र भी होता रहना चाहिए और तस्बीहात भी, हत्ता कि फर्ज नमाजों यानी जो नमाज बाजमात अदा करनी जरूरी है, जिन्हें हम अपनी जबान में हर नमाज की फर्ज रकात कहते हैं, के अलावा नमाज का बाकी हिस्सा सुन्नत या नफल नमाजें भी अपने घरों में अदा करना बेहतर है। हत्ता कि अगर कोई शख्स मसाजिद में जाने से माजूर हो तो वो फर्ज नमाजें भी घर पर अकेला या बाजमात अदा कर सकता है। सैयदना आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, जब से मुझे होश आया मैंने अपने वालिदैन को मुसलमान ही पाया, और हम पर कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता था जिस दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे यहाँ ना आए हों। सुबह शाम आप 2 वक्त तशरीफ लाते, फिर अबू बकर सदीक के जी में आया तो उन्होंने अपने सैन में एक मस्जिद बनाई, वो वहां नमाज अदा करते और कुरान पढ़ते। मुशरिकों की औरतें खड़ी होकर सुना करती थी, इनके बच्चे भी सुनते और ताज्जुब करते और सैयदना अबू बकर को देखते रहते। अबू बकर एक रोने वाले आदमी थे तो अपनी आंखों से आंसू रोक ना सकते। ये सूरत हाल देखकर मुशरिकीन कुरैश हैरान रह जाते। घरों में नवाफिल की अदायगी के बारे में महमूद बिन रबिया अंसारी कहते हैं कि इतबान बिन मालिक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब से थे रज़ी अल्लाह अन्हो, और बदर की जंग में शरीक थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मेरी बिनाई बिगड़ गई है और मैं अपनी कौम के लोगों को नमाज पढ़ाया करता हूँ,
جب مینا برسے تو نالے بہنے لگتے ہیں جو میرے اور ان کے درمیان حائل ہوتے ہیں، لہٰذا میں ان کی مسجد میں جا نہیں سکتا کہ ان کو نماز پڑھا سکتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے یہاں تشریف لائے اور میرے گھر میں نماز پڑھیں تو میں اس جگہ کو مسجد بنا لوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا، میں انشاءاللہ یہ کام کروں گا۔ چنانچہ دوسرے دن صبح آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ دونوں دن چڑھے میرے پاس آئے۔ آپ نے اندر آنے کی اجازت مانگی، میں نے اجازت دے دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور بیٹھنے سے پہلے ہی پوچھا اپنے گھر میں کون سی جگہ پسند کرتے ہو جہاں میں نماز پڑھوں؟ اتبان نے آپ کو گھر میں ایک کونا بتایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں کھڑے ہوئے، اللہ اکبر کا ہم بھی کھڑے ہوئے اور صفے باندھی۔ آپ نے 2 رکعت نفل پڑھ کر سلام پھیرا، پھر ہم نے حلیم تیار کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو روک لیا۔ محلے کے اور آدمی بھی گھر میں جمع ہو گئے۔ ان میں سے ایک آدمی کہنے لگا، مالک بن دوہیش یا ونیش کہا، کسی نے عتبان سے کہا وہ تو منافق ہے اور اللہ اور اس کے رسول سے محبت نہیں رکھتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا مت کو، کیا تم دیکھتے نہیں کہ وہ خالصتاً اللہ کی رضا کی لا الہ الا اللہ کہتا ہے؟ عتبان کہنے لگے اللہ اور اس کا رسول خوب جانتا ہے، بظاہر تو ہم اس کی توجہ اور ہمدردی منافقوں کی طرف دیکھتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے آگ کو اس شخص پر حرام کر دیا جو خالصتاً اللہ کی رضامندی کے لیے لا الہ الا اللہ کہتا ہے۔ تو پتہ کیا چلتا ہے کہ گھروں میں اگر کچھ شرعی عذر ہے تو باجماعت نماز مرد ادا کر سکتا ہے، عورت پہ تو فرض نہیں ہے مسجد میں جانا، ادروائز وہ مسجد ہی میں جائے۔ اور اس کے علاوہ گھر میں نوافل کا، جس میں اشراق آ جاتا ہے، آپ کا چاشت کی نماز آ جاتی ہے، اس کے علاوہ بھی بہت سے نوافل ہیں، تہجد ہیں، وہ پڑھتے رہیں تاکہ ہمارے گھر بھی ان گھروں میں شامل ہوں۔ تو ان ترفع کا لفظی معنی کہ وہ گھر بلند کیے جائیں، مگر یہاں بلند کرنے سے مراد یہ نہیں کہ ان کی عمارت زیادہ سے زیادہ اونچی بنائی جائے، کیونکہ اگر یہ مطلب ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابوبکر اور عمر رضی اللہ عنہ انہیں کھجوروں کے تنوں اور ٹہنیوں سے نہ بناتے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہ فرماتے مجھے مساجد کو اونچا بنانے یا چونا گنج بنانے کا حکم نہیں دیا گیا۔ اس سے مراد ان کی تعظیم اور تکریم ہے۔ طبری نے معتبر سند کے ساتھ علی بن ابی طلحہ سے ابن عباس رضی اللہ عنہ کی تفسیر نقل فرمائی۔ اس آیت میں بیوتن سے مراد مساجد ہے، ان کی تکریم اور تعظیم کی جائے اور ان میں لغو کاموں سے منع کیا جا رہا ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ کے اس قول سے معلوم ہوا کہ بیوتن سے مراد مساجد ہے اور انہیں بلند کرنے سے مراد ان کی تکریم اور ان میں لغو کاموں سے بچنا ہے۔ رفع مساجد یعنی مسجدوں کی تعظیم اور تکریم، انہیں ہر محلے میں بنانا، ان میں جھاڑو پھیرنا، انہیں نجاست اور گندگی سے پاک رکھنا، انہیں خوشبودار رکھنا، تحیت المساجد پڑھے بغیر ان میں نہ بیٹھنا، ان میں تھوکنے سے، غلط اور شرکیہ اشعار پڑھنے سے، بیہودہ باتوں، شور و غل سے بچانا، گمشدہ چیز کا ان میں اعلان نہ کرنا اور ان میں خرید و فروخت نہ کرنا، سب کچھ شامل ہے۔ اس کے علاوہ حائضہ اور جنبی کو بھی مسجد میں داخلے سے ممانعت ہے، اسی طرح بدبودار چیز کھا کر مسجد میں آنے کی ممانعت ہے، مسجد کو راستے کے طور پر استعمال کرنے کی ممانعت ہے، اور مسجد میں حدود اللہ قائم کرنے سے اللہ کی حدودوں کو توڑنے کی ممانعت بھی ہے۔ یہ سب کچھ اس کی تکریم میں آتا ہے۔ ان میں داخل ہوتے وقت دایاں پاؤں، نکالتے وقت بایاں پاؤں رکھنا اس کی تکریم ہی کا حصہ ہے۔ اس طرح اس میں داخل ہوتے وقت اللہ تعالیٰ کی رحمت کی درخواست اور شیطان مردود سے پناہ مانگنا، اور نکلتے وقت اللہ کے فضل کی درخواست کرنا، یہ ساری کچھ اس کی تکریمات میں آ جاتی ہے۔ یہ آپ کو اس کی احادیث میں بڑی تفصیل میں چلتی ہے۔ وَيَذْكُرَ فِي أَسْمَاءِ، مساجد میں اللہ کا نام یاد کرنے میں فرض اور نفل نمازیں سب شامل ہے۔ اسی طرح قرآن مجید کی تلاوت، اللہ کی تسبیحات، حمد و ثنا، لا الہ الا اللہ، تمام اذکار شامل ہے، اور علم سیکھنا سکھانا یہ بھی اس میں شامل ہے۔ اسی طرح یہاں پہ بالعدو والعصال، صبح عدوون سے مراد صبح کی نماز اور عصال سے مراد عصر کی نماز ہے۔ یہ دونوں نمازیں اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے فرض فرمائی، اس لیے اس نے پسند فرمایا کہ نمازوں کا ذکر کرے، ان کے ساتھ اپنی عبادت کا بھی ذکر کرے۔ اور قرآن مجید میں دوسرے مقامات میں بھی تسبیح بول کر نماز مراد لی گئی ہے، اور اسی طرح بعض مفسرین نے العصال سے مراد چاروں نمازیں بھی مراد لی ہیں۔